السلام علیکم، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ بیان کیا جا رہا ہے. حضرت آدم علیہ السلام تمام انبیاء میں پہلے نبی تھے، ابو البشر کہلائے، انسانوں کے باپ اس کے معنی ہیں. ان سے پہلے کوئی انسان نہ تھا. اللہ تعالیٰ نے جنت میں ان کی تخلیق فرمائی. آپ کا زمانہ غیر متعین ہے. مختلف روایات میں زمانے کے حساب سے مختلف باتیں درج ہیں. یہ نامعلوم دور ہے اور انتہائی قدیم زمانہ. تمام آسمانی کتابوں میں ذکر ہے آپ کا. صاحب آپ پر 10 نازل ہوئے. عمر 930 سال ہے. حضرت حوا آپ کی زوجہ تھیں اور پہلی اولاد میں قابیل، حابیل اور حضرت شیش علیہ السلام شامل ہیں. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا سے عورتوں اور مردوں سے زمین کو آباد کیا. آپ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھیے اور اس میں موجود پیغام جو ہے وہ آپ تک تاکہ آسانی سے پہنچ جائے. اور اس کے علاوہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے. تو آئیے پڑھتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کے قصے کی طرف. پہلے میں ایک ترجمہ بیان کرتی ہوں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میں نے جنوں اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. دیکھیے ایک اور ترجمہ، اللہ تعالیٰ جب فرشتوں سے فرما رہے ہیں، قرآن میں درج ہے ایک آیت کا ترجمہ، اور جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ کے تو علم میں پہلے سے ہر بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ارادہ فرمایا کہ وہ زمین میں ایک نائب، ایک خلیفہ جو ہے وہ بنا کر بھیجیں گے. دراصل 124,000 انبیاء آئے اور ہم صرف ان انبیاء سے واقف ہیں جن کا ذکر قرآن پاک میں کیا گیا ہے. یہ انبیاء کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوتا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا اور حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق کر کے ان کو علم عطا فرمایا. حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق نہایت خوبصورت انداز میں کی گئی، جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری. اور دیکھیے اس آیت میں کیا فرمایا انسان کے لیے، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، ہم نے انسان کو نہایت خوبصورت طور پر پیدا کیا، یعنی اس کی صورت بہت خوبصورت بنائی، اس کو خوبصورت انداز میں پیدا کیا. اسی طرح سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا، اس نے انسان کو ٹھیکرے کی طرح کھنکھناتی مٹی سے پیدا کیا. جب حضرت آدم علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ نے تخلیق فرمائی تو مٹی سے فرمائی، تو اس طرح انسان جو ہے وہ مٹی سے تخلیق ہوا، جبکہ جن جو ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو، جنوں کو جو ہے وہ آگ سے پیدا فرمایا، اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ ناری مخلوق ہیں. اور جبکہ فرشتے جو ہیں وہ نوری مخلوق ہیں، کیونکہ وہ نور سے جو ہے وہ تخلیق کیے گئے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو تخلیق فرمایا تو آپ کو اسماء کا علم بھی سکھایا اور ان کو اسماء کی تعلیم سکھائی اور تمام وہ علوم سکھائے جو کہ ایک ان کو فضیلت عطا کر دیں تمام دوسری مخلوقات کے اوپر. سورہ الحجر میں آیت نمبر 29 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب میں اسے پورا بنا چکوں اور اس میں اپنی روح کچھ پھونک دوں تو تم سب اس کے آگے سجدے میں گر جانا. تو جتنے فرشتے تھے سب کے سب سجدے میں گرے، سوائے ابلیس کے کہ اس نے سجدہ کرنے والوں کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا. یہ دیکھیے میں نے آیات کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے. میں یہ بتا دوں کہ یہ سجدہ جو تھا، جو اللہ تعالیٰ نے کرنے کے لیے حکم دیا تھا اور حضرت آدم علیہ السلام کے لیے یہ سجدہ تھا، یہ سجدہ تعظیمی تھا. سجدہ عبادت صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے لیے جائز ہے، اور یہ اس زمانے میں سجدہ تعظیمی جو تھا وہ کیا جاتا تھا، لیکن حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اب یہ متروک ہے اور یہ کسی کو بھی کرنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے. تو آئیے پھر دوبارہ اسی بات کی طرف چلتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب کہا سب سے کہ تم حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو سب سجدے میں گر گئے سوائے ابلیس کے. اور جب اللہ تعالیٰ نے ابلیس سے پوچھا کہ تو نے اے ابلیس سجدہ کیوں نہیں کیا اور تو سب سے الگ ہو گیا، تو ابلیس نے جواب دیا کہ میں ایسے بشر کو سجدہ کروں جو سیاہی مائل، کھنکناتی ہوئی خشک مٹی سے پیدا کیا گیا ہے. اس نے کہا کہ میں آگ سے بنایا گیا ہوں اور وہ مٹی سے بنایا گیا ہے، میں اس سے بہتر ہوں. تو اس کا مطلب ہوا کہ اس نے تکبر کیا، بہت زیادہ غرور کیا، اور یہ تکبر اور غرور جو ہے وہی اس کو اس بات پر اکسا رہا تھا کہ وہ سجدہ نہ کرے. اور اللہ تعالیٰ نے پھر کیا فرمایا، اس کا ترجمہ پیش کرتی ہوں آیت کا. ارشاد ہوا کہ تو یہاں سے نکل جا کہ تو مردود ہے،
اور جو شخص بھی تیرے راستے پر چلے گا میں اسے گمراہوں سے جہنم کو بھر دوں گا، یہ اللہ کا وعدہ ہوا کہ تو یہاں سے نکل جا اور تیرے راستے پہ چلنے والے ہر شخص کو میں جہنم میں ڈالوں گا، یعنی وہ لوگ جو اس کے راستے پہ چلیں گے، شیطان کی پیروی کریں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ تو اس سے پتہ چلا کہ وہ بہترین اور اعلیٰ جماعت سے دور ہوا، پھٹکارا ہوا ہوا، اور قیامت تک اس پر ابدی لعنت جو تھی وہ کر دی گئی۔ اس وقت اس نے آتش حسد سے جلتے ہوئے آرزو کی کہ اسے قیامت تک ڈھیل دی جائے، بس اس کی یہ درخواست جو تھی وہ منظور کر لی گئی۔ یہ جو اس نے درخواست کی کہ یہ اس کو حسد ہو رہا تھا حضرت آدم علیہ السلام سے، اور وہ نہیں چاہتا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اتنا شرف اور اتنی عزت اور اتنی فضیلت عطا کی جائے، کیونکہ وہ خود کو تکبر جو اس کو اندر محسوس ہو رہا تھا اور جو غرور اسے محسوس ہو رہا تھا اپنے اندر، اس کی وجہ سے وہ حسد کا شکار ہوا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کی درخواست منظور کی اور اسے مہلت عطا کر دی۔ دیکھیے سورہ الحجر 39 آیت کا ترجمہ میں آپ کو بتاتی ہوں، جس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اس نے کہا پروردگار جیسا تو نے مجھے راستے سے الگ کیا ہے میں بھی زمین میں لوگوں کے لیے گناہوں کو آراستہ کر کے دکھاؤں گا، سب کو بہکاؤں گا سوائے تیرے مخلص بندوں کے۔ یعنی شیطان کو بھی یہ معلوم تھا کہ وہ صرف اور صرف انہی لوگوں کو بہکا سکتا ہے جو اس کے مکر اور فریب میں آ جائیں، وہ گناہوں کو خوشنما بنا کر دکھائے گا، یعنی وہ گناہوں کو ایسا جیسے کہ گناہ کرنے سے انسان کے دل میں کراہیت آتی ہے یا گناہ کی طرف جانے سے اس کے دل میں کراہیت آتی ہے، تو وہ گناہ کو اتنا خوشنما بنائے گا کہ انسان کو کراہیت محسوس نہ ہو اور وہ اس کے جال اور فریب میں آ جائے، لیکن سوائے تیرے مخلص بندوں کے، صرف وہی لوگ اس کے جال میں نہیں آ سکیں گے، اس پر قابو نہیں پا سکے گا شیطان جو اللہ تعالیٰ کے مخلص بندے ہوں گے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے ہوں گے، ان کو وہ نہیں بہکا سکتا۔ غرض یہ میں عرض کر دوں آپ سے کہ ابلیس جو تھا وہ چونکہ سرکش تھا اور اس نے قیامت تک اولاد آدم کو گمراہ کرنے کے لیے اور گناہوں کو خوشنما بنا کر دکھانے کی قسم بھی کھائی تھی، تو ان بندوں کے جو کہ چنے ہوئے ہیں اور اللہ کے خاص ہیں اس پر اس کا زور جو تھا وہ نہیں چل سکتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت میں فرمایا ہے، ترجمہ سنیے، بے شک میرے بندوں پر تیرا کچھ قابو نہیں سوائے ان گمراہوں کے جو تیرا ساتھ دیں۔ اللہ تعالیٰ نے بھی اس بات کی تصدیق فرما دی کہ وہ بندے جو تیرا ساتھ دیں گے بس وہی جو ہے گمراہ ہوں گے، اور میرے دوسرے بندے جو مخلص ہوں گے اور میرے ساتھ خالص ہوں گے ان پہ تیرا زور نہیں چل سکتا۔ دیکھیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور آیت میں کیا فرمایا، اور یہ اس وقت ہے جب اللہ تعالیٰ نے کہا، اے لوگو اپنے اس پروردگار سے ڈر جاؤ جس نے تم سب کو ایک ہی جان سے پیدا کیا ہے۔ اور دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ڈرنے کا حکم دیا، خوف کھانے کا حکم دیا کہ تم سب کے سب ایک جان سے پیدا ہوئے ہو، حضرت آدم علیہ السلام سے پیدا ہوئے ہو، اور حضرت آدم علیہ السلام کی جب تخلیق کی تھی اللہ تعالیٰ نے تو حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے لیکن تنہا تھے، اور یہ تنہائی جو تھی اس کی وجہ سے وہ جو تھے اپنے آپ کو بہتر اچھا محسوس نہیں کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ہم سفر کو تخلیق کیا جو حضرت حوا تھیں۔ ایک مرتبہ جب آپ نیند کی حالت میں تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی پسلی سے حضرت حوا کی تخلیق کی، دنیا کی سب سے خوبصورت خاتون، اور جب حضرت آدم علیہ السلام نیند سے بیدار ہوئے تو انہوں نے حضرت حوا کو دیکھا اور انہیں اپنا ہم سفر پایا۔ دیکھیے سورہ اعراف میں ایک آیت کا ترجمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا حضرت آدم اور حضرت حوا سے، تم اور تمہاری بیوی بہشت میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ، مگر اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ گناہگار ہو جاؤ گے۔ ایک درخت جنت میں تھا جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم اس درخت کے پاس مت جانا کیونکہ اس کے پاس جانے سے تم گناہگار ہو جاؤ گے، اس کا پھل مت کھانا۔ اب چونکہ ابلیس دھتکارا ہوا ہو چکا تھا، اس پر اللہ تعالیٰ نے لعنت فرما دی تھی اور اسے مردود ٹھہرا دیا تھا اور اسے نکل جانے کا حکم دیا تھا، لیکن وہ حسد کی آگ میں جل رہا تھا۔ اس نے تو حضرت آدم علیہ السلام کو بہکانے سے لے کر قیامت تک تمام انسانوں کو بہکانے کا جو ہے وہ وعدہ کر لیا تھا، تو اب وہ
اس تلاش میں تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو کیسے جو ہے وہ بہکایا جائے، اور اس کے لیے اس نے جو چال چلی وہ اس نے بہت ہی ایک ایسی چال چلی جو کہ کھلا دشمن ہونے کے ناطے وہ اس نے کر دکھایا، جبکہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پہلے ہی بتا دیا تھا کہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے. دیکھیے ترجمہ، اے آدم، یہ ابلیس تمہارا اور تمہاری بیوی کا کھلا دشمن ہے، تو کہیں تم کو یہ جنت سے نہ نکلوا دے اور پھر تم تکلیف میں پڑ جاؤ. کیونکہ اللہ تعالیٰ کو تو دیکھیے سارا علم ہے، پہلے سے وہ ہر بات جانتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تم شیطان سے ہوشیار رہنا کیونکہ یہ تمہارا کھلا دشمن ہے. شیطان چونکہ موقع کی تلاش میں تھا اور اس نے انہیں اکسایا اور بتایا کہ میں تو تمہارا خیر خواہ ہوں، تمہاری خیر خواہی چاہتا ہوں. اس نے وسوسہ ڈالا ان میں اور جھوٹی قسمیں بھی کھائیں، اور اس نے کیا کہا آپ سنیے. اس نے کہا، تمہارے رب نے تم دونوں کو اس درخت سے کھانے سے اس لیے منع کیا ہے کہ تم دونوں فرشتے نہ بن جاؤ یا ہمیشہ زندہ رہنے والے نہ بن جاؤ. یہ دیکھیے آپ کہ زندہ رہنے والے نہ بن جاؤ یا فرشتے نہ بن جاؤ، یہ کہہ کے اس نے انہیں بہکایا. شیطان کی چال جو تھی وہ یہ کام کر گئی اور وہ بہکانے میں کامیاب ہو گیا، اور آدم اور حوا علیہ السلام نے اس درخت کا پھل چکھ لیا. اس طرح دونوں اللہ کے حکم عدولی کے مرتکب ہو گئے. ترجمہ سنیے، کیا میں نے تم دونوں کو اس درخت سے نہیں روکا تھا، اور کیا یہ نہیں کہا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں نے تو پہلے ہی تم سے کہہ دیا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، تم اس کے دھوکے میں مت آنا. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا نے انتہائی گریہ ازاری کی، وہ اپنے کیے پر بے حد نادم ہوئے، انہیں بہت دکھ اور افسوس تھا اپنی غلطی کا، اپنی خطا کا. دیکھیے انبیاء جو ہیں وہ معصوم ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہوتی ہے ان کے اوپر. حضرت آدم علیہ السلام پر بھی اللہ تعالیٰ کی خاص حفاظت تھی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی خاص رحمت میں رکھا ہوا تھا، لیکن وہ بشر بھی تھے اور اسی بشریت کے تقاضے سے ان سے بھول ہوئی، ان سے خطا ہوئی. لیکن ان دونوں نے توبہ کی، حضرت آدم علیہ السلام نے بھی اور حضرت حوا علیہ السلام نے بھی. بھول تو ان سے ہو گئی تھی مگر انہوں نے بہت زیادہ توبہ کی، اور میں آپ کو اس کے الفاظ بھی بتاتی ہوں. ترجمہ ہے جو آئے تھے قرآن پاک میں، دونوں نے کہا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا، اور اگر تو ہماری مغفرت نہ کرے گا اور ہم پر رحم نہ کرے گا تو ہم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے. دیکھیے انہوں نے کس طرح گڑگڑا کر اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ معافی طلب کی، جبکہ آپ کو معلوم ہے کہ ابلیس جو تھا وہ اللہ سے معافی کا خواستگار ہونے کے بجائے اس نے ڈھٹائی اختیار کی اور وہ اللہ تعالیٰ سے باقاعدہ چیلنج پر اتر آیا. تو یہ فرق تھا حضرت آدم علیہ السلام میں، اور انہوں نے اپنی خطا سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے آگے درگزر کی معافی مانگی، جبکہ ابلیس نے جو ہے وہ قطن معافی نہیں مانگی اور اس نے اپنے کیے پر کوئی شرمندگی کا اظہار بھی نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے اب چونکہ توبہ تو قبول کر لی، لیکن اللہ تعالیٰ نے دونوں کو زمین پر بھیج دیا، حضرت آدم علیہ السلام کو بھی اور حضرت حوا کو بھی، ساتھ ساتھ ابلیس کو بھی زمین پر اتار دیا. اور حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا کو جب اتارا تو علم سے آراستہ کر کے اتارا. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ان کے زمین پر اترنے کی روایات میں اختلاف ہے کہ وہ کس جگہ اتارے گئے. حضرت ابن عباس کی روایت کے مطابق حضرت آدم کو ہند میں اتارا گیا اور حضرت حوا کو جدہ میں اتارا گیا. جدہ، جد سے مراد ہے آبا و اجداد، اسی طرح جدہ یعنی کہ جو ہے آبا اجداد کے معنی میں آتا ہے، اور اس شہر کا نام سعودی عرب کے اسی وجہ سے رکھا گیا کہ حضرت حوا جو ہیں وہ یہاں اس روایت کے مطابق اتاری گئیں، اور بعد میں دونوں جو تھے وہ عرفات کے میدان میں ایک دوسرے سے مل گئے. اب یہ آپ کو آخر میں بتاؤں اس ویڈیو کے اختتام پر کہ اس پورے قصے میں کیا چیز جو ہے وہ ہمارے لیے سبق جو ہے ہمیں دیتی ہے اور کون سا عبرت کا سامان ہے. تو اس میں عبرت کا جو سامان ہے، چونکہ شیطان کے لیے ایک بڑی سزا مقرر ہوئی، ہمیشہ کے لیے جہنم اس کا ٹھکانہ بنا، تو وہ تکبر ہے، وہ غرور ہے. اور اس کے علاوہ
یہ بھی کہ قیامت شیطان قیامت تک شیطان جو ہے وہ انسان کا دشمن ٹھہرا، اور یہ دشمنی قیامت تک کے لیے انسان اور شیطان کے درمیان ہے، تو انسان کو شیطان سے ہوشیار رہنے کا جو ہے وہ حکم ہے. دوسرے یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جب منع کیا تھا حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت حوا کو کہ ایک درخت ہے جس کا تم پھل مت کھانا، لیکن وہ انہوں نے وہ کھایا اور اللہ تعالیٰ نے اس بات کو ناپسند فرمایا. تو جب اس دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھیجا ہے انسانوں کو، تو ہمارے اوپر کچھ حرام اور حلال کی بھی جو ہے وہ وضاحت کر دی گئی ہے کہ کیا چیز حرام ہے اور کیا حلال ہے. تو اس دنیا میں آنے کے بعد اگر ہم حرام چیزوں کو اختیار کریں گے تو یہ اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے والی بات ہوگی، اور پھر ہم اس کے جواب دہ ہوں گے اور گناہگار ہوں گے. تو ہمیں سب چیزوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے. اس ویڈیو کا یہیں اختتام کرتی ہوں، مجھے اجازت دیجئے. اور آپ اگر اس ویڈیو کو پسند کیا ہے آپ نے تو ضرور کمنٹس میں بتائیے. اللہ حافظ، اللہ نگہبان، فی امان اللہ.